बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बांग्लादेश यूट्यूब चैनल की जानिब से आपका मेज़बान आपका भाई एक बार फिर आपको देखती आंखों सुनते कानों अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता है। सामिर मोहतरम, आज का मेरा व्लॉग पाकिस्तान की एक अहम तरीन शख्सियत साबका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा के बारे में है। यूं तो उनकी ज़िंदगी के बहुत सारे पहलू हैं जिनको यहाँ पर ज़ेर बहस लाना मकसद नहीं है, लेकिन कभी वक्त आया तो एक एक करके आप हज़रात के सामने वो ज़रूर रखूँगा। पाकिस्तान के चीफ ऑफ स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अपने आखिरी खिताब के दौरान कहा था कि मैं आज के बाद किसी गुमनामी ज़िंदगी गुजारने चला जाऊंगा, लेकिन इस पाकिस्तान को आपने संभालना है। ये उन्होंने क्यों कहा था और क्या वो पूरा हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये भी एक तफसील तलब गुफ्तगू है। लेकिन हालिया एक वाकया जिसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है, वो फ्रांस में होने वाला वो वाकया है जहां पर जनरल कमर जावेद बाजवा साहब अपने अहल खाना के साथ फ्रांस की गलियों में कूचों में अयाशी की ज़िंदगी गुजारता हुआ नज़र आता है, जहां वो अपने आप को वो पाकिस्तान से आज़ाद एक ज़िंदगी गुजारता हुआ नज़र आता है। पाकिस्तान से दूर रहकर वो अपने आप को पुरस्कून करने के लिए कुछ वक्त गुजारता हुआ नज़र आता है। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान को बदसकून करके, पाकिस्तान को बेसकून करके वो सुकून की ज़िंदगी गुजार सकता हो। वो कैमरे की आंख ने महफूज करदा जो मनाजर है उसमें कौम ने देखा कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब फ्रांस की किसी गली के किसी फुटपाथ पर बैठा बीवी के साथ खुशगवार माहौल में वक्त गुजार रहा था कि उसी दौरान उन्हीं के पालतू एक गंदे कीड़ों में से एक गंदा कीड़ा उनके सामने आता है और वो इस चीज़ का लिहाज रखे बगैर कि उनकी बीवी उनके पास मौजूद है, वो गालम गलोच शुरू कर देता है। पहले वो उर्दू में मिक्स करके और फिर पश्तो में वो गालियाँ निकालता है और उसकी इज़्ज़त को खाक में मिला देता है। मैं यहाँ पर अगरचे वो कह कर गए थे कि मैं गुमनामी की ज़िंदगी गुज़ारूँगा, यहाँ से चला जाऊँगा, वो पाकिस्तान में ना ही आए तो अच्छी बात है। क्योंकि वो कहते हैं ना कि जो पाकिस्तान को मुसीबतों में डालकर चला गया, जिन हालात में वो डालकर चला गया, उस पे मैं सिर्फ़ एक शेर ही कहकर उनको समझाने की कोशिश करता हूँ। नहीं तुमसे कोई शिकायत, बस इतनी सी इल्तिजा है। परवेज़ कमर जावेद बाजवा साहब, नहीं तुमसे कोई शिकायत, बस इतनी सी इल्तिजा है, जो हाल करके गए हो तुम इस मुल्क का, कभी देखने मत आना। बस यही एक मेरी आपसे इल्तिजा है और मेरा ख़्याल है इसी में आपकी भी भलाई है और इस कौम की भी भलाई है। पाकिस्तान को जिन हालात में आप छोड़ गए हैं, अच्छा भला 2017 में तरक्की करता हुआ मुल्क को जिस मुकाम पर आप पहुँचा गए हैं और ख़ुद समझते हैं कि मैं सुकून की ज़िंदगी गुज़ारूँगा, नहीं ऐसा नहीं हो सकता। 24 करोड़ अवाम की बद्दुआएँ आपके साथ हैं। अगरचे अफ़गानी उस गंदे कीड़े, किसी गंदी नाली के गंदे कीड़े ने जो आपके साथ हतक आमेज़ रवैया अख्तियार किया, उसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए वो कम है। लेकिन आपकी वो हरकतें भी काबिले मज़म्मत हैं जिस पर आप पाकिस्तान को आज इस मुकाम पर छोड़ कर गए हैं, जिसकी मैंने आपसे इल्तिजा की है कि देखने कभी मत आना। मैं यहाँ पर ये भी सोच रहा था कि हमारे यहाँ अक्सर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और प्रेसिडेंट्स और प्राइम मिनिस्टर्स ये बड़े हसास इदारों की मालूमात रखे हुए ओहदे होते हैं। आमतौर पर देखने आया है कि पाकिस्तान के चीफ ऑफ स्टाफ रिटायरमेंट के बाद सिवाय जनरल असलम बेग के बाकी तमाम अहबाब पाकिस्तान से बाहर गुमनामी की ही ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। इसमें एक हालिया माज़ी करीब के अंदर मौजूद जनरल परवेज़ कयानी साहब हैं, जो पाकिस्तान छोड़कर ऑस्ट्रेलिया में जज़ीरा ख़रीद कर वहाँ पे अपनी बाकी मानदा ज़िंदगी गुजार रहा है। वो पाकिस्तान से लूटा खसूटा पैसा ऑस्ट्रेलिया में बैठकर ज़िंदगी को अयाशी की नज़र किए हुए है, लेकिन तमाम तर जो फ़ायदे हैं वो पाकिस्तान की हुकूमत से ही अभी तक हासिल किए जा रहे हैं। वो पेंशन्स हो, वो ज़िंदगी के बाकी अलाउंसेस हों, पेट्रोल हो, गाड़ियाँ हों, हाउस रेंट्स हों, जो भी चीज़ें हैं वो पाकिस्तानी हुकूमत उसको अदा कर रही है, लेकिन ज़िंदगी वो ऑस्ट्रेलिया में गुजार रहा है। तो ये लोग अब जब से कि देखा है कि जनरल कमर जावेद बाजवा फ्रांस की गलियों में, वहाँ के शहरों में अपनी ज़िंदगी गुजार रहा है,
تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی جو اہم راز ہیں وہ جو ان کے سینوں میں موجود ہوتے ہیں وہ کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں؟ اگر فرانس میں موجود ایک افغانی جاہل قسم کا انسان وہاں پر اس کو کسی بھی گلی میں پکڑ کر بے آبرو اور رسوا کر سکتا ہے، تو غیر ملکی ایجنسیاں جو پاکستان کی دشمن ہے وہ کیوں کر ان تک اپروچ نہیں کرتی ہوں گی؟ وہ یقیناً وہاں ان کو ملتی بھی ہوں گی، ان کو فائدے بھی دیتی ہوں گی اور اس کے بدلے پاکستان کے اہم قیمتی راز بھی حاصل کرتے ہوں گے۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ ان سے رابطے میں نہ ہوں۔ تو پاکستانی حکومت کو ایسا کوئی قانون ضرور بنانا چاہیے جس کے مطابق پاکستان میں یہ حساس اداروں کے رکھوالے جب بیرون ملک جائیں تو قطعاً جانے نہ پائے، بلکہ ان کو پابند کیا جائے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد باقی ماندہ زندگی وہ پاکستان میں ہی گزارنے کے پابند ہوں گے اور پاکستان کی ایجنسیاں ان پر نظر رکھنے کی پابند ہوں گی۔ ہم نے اسی ملک کے اندر ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو گلیوں کوچوں میں زندگی گزارتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس نے ریٹائرمنٹ کے بعد پاکستان سے باہر جانا گوارا نہیں کیا کہ میری زندگی اور موت اب پاکستان کے لیے ہے۔ پاکستان کو ایٹمک قوت کو پایہ تکمیل تک پہنچانے والا ایک عظیم سیاستدان اپنی زندگی آپ حضرات نے دیکھا ہوگا پاکستان کی گلی اور کوچوں میں ہی گزار کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ پھر ان لوگوں کو کون سے سرخاب کے پر لگے ہوتے ہیں جو یہاں پر پاکستان میں موجود ایک فرعونی طاقت رکھنے کے بعد سارا کچھ سمیٹ کر پاکستان سے چلے جاتے ہیں۔ ایک ایسے ادارے کا سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ جہاں پاکستان میں رہتے ہوئے اس کو چھونا تو دور کی بات اس کی طرف دیکھنا بھی محال تھا، ہر دیکھنے والی آنکھ کو نکال دیا جاتا تھا۔ اسی کے زیر تسلط یہاں پر کینٹ کے ایریاز میں سول علاقوں کا جو پاکستانی ہے جب وہ جاتا تھا تو اپنے آپ کو اتنا احساس محرومی کا شکار سمجھتا تھا جس کو وہاں پر موجود کئی ناکے کراس کرنے وقت محسوس ہوتا تھا کہ یہ پاکستان ہے یا پاکستان کے علاوہ کوئی دوسرا ملک ہے۔ وہ اتنا تذلیل آمیز چیکنگ کا رویہ دیکھ کر محسوس کرتا تھا کہ یہ کینٹ کیا واقعی پاکستان میں موجود ہے یا ہم بارڈر کراس کر کے کسی دوسرے ملک میں جا رہے ہیں۔ پاکستان کا شناختی کارڈ ہولڈر جب پاکستان میں رہ کر اپنے آپ کو اس طرح تضحیک محسوس کرتا تھا تو آج مجھے بڑی تکلیف ہو رہی ہے کہ اسی ادارے کا وہ سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ آج فرانس کی گلیوں میں رسوا ہوتا پھر رہا ہے۔ یہ بھی اللہ کا کرم ہے کہ اس نے پاکستان سے نکال کر کسی دوسرے ملک میں یہ رسوائی ان کی قسمت میں لکھی ہے، اگرچہ وہ قابل مذمت ہے۔ میں یہاں پر حکومت کے رویے سے بھی انتہائی مایوس ہوں کہ بے شک وہ اس کا کردار جیسا بھی ہو لیکن اس کے ساتھ جو رینک لگا ہوا ہے، جو عہدہ لگا ہوا ہے، وہ سابقہ چیف آف آرمی اسٹاف پاکستان کا لگا ہوا ہے۔ میں یہاں پر ISPR کے رویے سے بھی انتہائی مایوس ہوں کہ اس نے بھی ابھی تک کوئی قابل مذمت بیان جاری نہیں کیا کہ سابقہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کو فرانس کی گلیوں میں ایک گندی نالی کے گندے افغانی کیڑے نے جس طرح حد تک آمیز رویہ اختیار کیا، خاص طور پر ان کی بیوی کی موجودگی میں۔ اور عام طور پہ مشہور ہے کہ افغانی یا پٹھان لوگ جو ہے وہ خواتین کا بڑا حیا کرتے ہیں اور بڑا ان کی شرم کرتے ہیں، لیکن اس گندے کیڑے نے پوری افغانی قوم کا سر شرم سے جھکا دیا ہے، تمام پٹھان باغیرت پٹھان لوگوں کا شرم سے جھکا دیا ہے۔ وہاں پاکستانی قوم اس چیز کی مذمت کرتی ہے اور میں بانگ ادرا یوٹیوب چینل کی جانب سے اس افغانی گندے کیڑے کے رویے پر افغانستان کی حکومت سے بھی مذمت کرتا ہوں اور ISPR اور حکومت پاکستان سے بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ اپنے اس رویے پر نظر ثانی کرتے ہوئے ایک احتجاجی مراسلہ افغان سفارت خانے میں اور فرانس کے سفارت خانے میں ضرور جمع کروائے اور اس گندی نالی کے گندے کیڑے جس نے جنرل قمر جاوید باجوہ کے ساتھ یہ رویہ، یہ سلوک وہاں پہ ظاہر کیا ہے، اس کی مذمت کی جائے۔ دوسری طرف میں یہ بھی محسوس کرتا ہوں کہ پاکستان کا ایٹامک جو ہمارا پروگرام ہے اس کے راز جو چیف آف اسٹاف کے سینے میں ہے وہ بھی خطرے میں آ چکے ہوئے ہیں۔ تو پاکستانی قوم کو یہ مطالبہ کرنے کا حق ہے پاکستانی حکومت سے کہ وہ اس معاملے میں کوئی مربوط قانون بنائے کہ یہ پاکستانی جو راز ہیں یہ محفوظ رہ سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ حضرات سے میری درخواست کہ اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ حضرات تک بروقت پہنچ سکے۔ اور آپ اگر پہلے سے سبسکرائب کر چکے ہیں تو آپ حضرات سے درخواست ہے کہ میرا اس چینل آپ اپنے اہل خانہ کو، دوستوں کو آگے ضرور فارورڈ کریں تاکہ وہ بھی اس کو سبسکرائب کر سکے اور میری ویڈیو ان تک بھی براہ راست پہنچ سکے۔ اپنے قیمتی
کمنٹس اور تاثرات سے میرے کمنٹس کے خانے میں ضرور مجھے مستفید فرمایا کریں، اور میری اصلاح ہمیشہ سے میں آپ حضرات کو خوش آمدید کہوں گا۔ اپنی قیمتی رائے سے مجھے ضرور مستفید کرتے رہا کریں۔ اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ کسی پھر ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔